कराची के मीर रजा अली कत्ल केस में बड़ी पेशरफ्त। पुलिस को मीर रजा की एप्पल वॉच से अहम डेटा मिल गया। आला पुलिस हुक्काम के मुताबिक डेटा में लेन देन के हिसाब समेत दीगर मालूमात शामिल। वॉच से मिलने वाली मालूमात केस में मददगार साबित होंगी। पुलिस का दावा है कि मकतूल की घड़ी और फ़ोन से डेटा डिलीट किया गया। पुलिस की जानिब से 48 घंटे में अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस का भी इम्कान है। नौजवान ताजिर मीर रजा अली को पीछे से गोली मारी गई। तस्वीर में लाश फूली हुई और चेहरा इंतहाई ख़राब था। लाश 24 से 36 घंटे पुरानी थी। इब्तिदाई पोस्टमार्टम रिपोर्ट में इंकशाफ लाश के सीधे हाथ पर भी कुछ मशकूक निशानात पाए गए। केस से मुतालिक एक और फुटेज GTV न्यूज़ ने हासिल कर ली। जय वक़ुआ पर थैला उठाए कचरा चुनने वाला नजर आया। शुबा है कि असलहा मुमकिना तौर पर कचरा चुनने वाला ले गया। आबना हुर्मस कल मुकम्मल तौर पर खुल जाएगी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दावा। मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि मामला जल्द किसी एक तरफ हो जाएगा। ये कोई पेचीदा चीज़ नहीं। आबना हुर्मस खुलना पहला मरहला है। दूसरे मरहले में न्यूक्लियर मामले पर ईरान से बात होगी। अमेरिका इस बात पर वाज़ेह है कि ईरान के पास न्यूक्लियर हथियार नहीं होने चाहिए। ट्रंप ने कहा कि आबना हुर्मस में कोई फीस नहीं होगी। अगर कोई और चार्ज करेगा तो अमेरिका भी चार्ज करेगा। दावा किया अमेरिका का आबना हुर्मस पर मुकम्मल कंट्रोल है। ईरान के पास ये आखिरी मौका है कि वो दस्तावेज पर दस्तखत कर दे। अमेरिका आबना हुर्मस खुलने से मुताल्लिक पुरुमीद। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने कहा ईरान के साथ हुर्मस दोबारा खोलने से मुताल्लिक मुज़ाकरात में पेशरफ्त हुई है। अभी तक कोई हतमी मुआहिदा तय नहीं पाया। अमेरिका को उम्मीद है कि मुआहिदा बहुत जल्द हतमी शक्ल इख्तियार कर लेगा। अमरीकी वज़ीर ख़ज़ाना स्कॉट बेसेंट ने दावा किया ईरान के दरमियान आबना हुर्मस दोबारा खोलने से मुताल्लिक बुध तक मुआहिदा तय पाने का इम्कान है। ईरान के साथ मुज़ाकरात जारी हैं और उम्मीद है आज या कल मुआहिदा हो सकता है। अमेरिका ईरान तनाज़े के हल के लिए पाकिस्तान समेत दीगर मुल्कों की सिफारती कोशिशें जारी। कतरी वज़ारत ख़ारजा ने कहा कि सबसे अहम बात मुज़ाकराती अमल दोबारा शुरू किया जाए। फ़रीक़ैन बातचीत की मेज़ पर वापस आएँ। पुरअमन हल के लिए अमेरिका और ईरान के दरमियान सालिसी का किरदार अदा कर रहे हैं। सालिसी करने वाले ममालिक राब्ते बहाल रखने और मुसव्विदों के तबादले में करीबी ताउन कर रहे हैं। अपनी सरहदों का दिफा करेंगे लेकिन जंग को वसअत देना नहीं चाहते। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान कहते हैं कि हमें मौजूदा हालात में एक ऐसा मुआशरा तश्कील करने की भरपूर कोशिश करनी चाहिए जिस पर दुश्मन नज़र ना डाल सके। ईरानी सदर का मुल्की सलामती और समाजी इत्तेहाद पर जोर। कहा कि हमें अंदरूनी तौर पर इतना मजबूत होना चाहिए कि दुश्मन हमारे माशरे में दरअंदाजी ना कर सके। दुश्मन कभी भी हमारे मजबूत समाजी ढांचे को तकसीम करके तबाह करने के मज़मूम अज़ाइम में कामयाब ना हो सके। ईरान हुर्मस में किसी मुतबादिल बहरी रास्ते की इजाज़त नहीं देगा। अमेरिका ने मज़ीद जंगी जहाज़ या फ़ौज तैनात की तो उन्हें भी निशाना बनाया जाएगा। ईरानी सुप्रीम लीडर के सीनियर मुशीर मेजर जनरल मोहसिन रिज़ाई ने खबरदार कर दिया। कहते हैं कि मुतअद्दिद जहाज़ ईरान की वार्निंग के बाद अपना रास्ता तब्दील कर रहे हैं, जबकि अमेरिका की हिदायत पर अमल करने वाले जहाज़ों को नुकसान उठाना पड़ता है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ रवां हफ्ते सऊदी अरब का दौरा करेंगे। हुकूमती ज़राए के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म का दौरा जुमेरात या जुमे को मुतवक्के है। वज़ीर-ए-आज़म दौरे के दौरान सऊदी क़यादत से दो तरफ़ा इलाक़ाई और ख़ित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल करेंगे। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से भी ख़ुसूसी मुलाकात होगी। 5 अगस्त 2019 तारीख का स्याह दिन भारत के गैर कानूनी और यकतरफा इक़दाम के खिलाफ पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाया जा रहा है। मुख्तलिफ शहरों में रैलियाँ और तक़रीबात का इनेकाद किया जाएगा। कश्मीरियों से इज़हार यकजहती के लिए सुबह 9 बजे 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की जाएगी। यौम इस्तेहसाल की मुनासिबत से खुसूसी नग़मा जारी। सदर मुमलिकत और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर कश्मीरियों के साथ अपनी गैर मुतज़लज़ल यकजहती का इयादा मुनसिफाना जदोजहद को ख़राज तहसीन पेश किया। आसिफ अली ज़रदारी ने कहा कि पाकिस्तान कश्मीर के अवाम की सियासी और सिफारती हिमायत जारी रखेगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा भारत के ज़ेर तसल्लुत जम्मू कश्मीर में अवाम की हकीकी सियासी क़यादत को मुसलसल दबाना, शहरी आज़ादियों पर कदगने आयद करना शदीद तशवीश का बाइस है। बैनुल-अक़वामी बिरादरी को इस देरीना तनाज़े के मुनसिफाना और देरपा हल के लिए अपना मौसर और ज़िम्मेदाराना किरदार अदा करना होगा।
دنیا بھر میں مقیم کشمیری بھارت کے 5 اگست 2019 کے غیر قانونی اور غیر اخلاقی اقدام کے خلاف یوم سیاہ منا رہے ہیں۔ وزیراعظم آزاد کشمیر فیصل ممتاز راٹھور نے کہا، اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق جموں و کشمیر ایک متنازع علاقہ ہے۔ بھارت نے جموں و کشمیر کے ایک بڑے حصے پر کشمیریوں کی مرضی کے خلاف زبردستی قبضہ کر رکھا ہے۔ بھارتی اقدامات اقوام متحدہ کے چارٹر، بین الاقوامی معاہدوں اور انسانی حقوق کے کنونشنز کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ مظفر آباد کے حلقہ اہل 27 اور اہل 28 کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج۔ اہل 28 مظفر آباد 2 میں پیپلز پارٹی کے بازل نقوی 21,985 ووٹ لے کر آگے، نون لیگ کے چودھری شہزاد محمود 20,815 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر۔ اہل 27 مظفر آباد 1 میں مسلم لیگ نون کی نورین عارف 754 ووٹ لے کر آگے، پیپلز پارٹی کے سردار جاوید ایوب 416 ووٹ لے کر پیچھے۔ اتوار کو خراب موسم کے باعث یہاں پولنگ ملتوی کی گئی تھی۔ تیسرے مرحلے کے لیے پونچھ ڈویژن میں پولنگ 10 اگست کو ہوگی۔ پیٹرول 3 روپے 39 پیسے فی لیٹر سستا، ڈیزل میں 4 روپے 7 پیسے فی لیٹر کمی، نوٹیفیکیشن جاری۔ پیٹرول کی نئی قیمت 328 روپے 56 پیسے فی لیٹر مقرر، ڈیزل کی نئی قیمت 385 روپے 86 پیسے ہو گئی۔ فیلڈ مارشل سید آصم منیر کا NDMA ہیڈ کوارٹرز کا دورہ، نیشنل ایمرجنسیز آپریشن سینٹر میں مانسون تیاریوں پر بریفنگ۔ چیئرمین NDMA نے ڈیزاسٹر لینز 2026 پر بریفنگ دی۔ فیلڈ مارشل نے NDMA کی استعداد کار میں اضافی کوششوں کو سراہا، جان و مال اور اہم تنصیبات کے تحفظ کے لیے ہر وقت تیار رہنے کی ہدایت۔ فیلڈ مارشل نے مؤثر بین الادارہ جاتی رابطے اور فوری رسپانس پر زور دیا۔ پاک فوج سول انتظامیہ اور NDMA کی مکمل معاونت کے لیے تیار ہے۔ ریلیف، ریسکیو اور بحالی آپریشنز میں پاک فوج ہر ممکن تعاون فراہم کرے گی۔ بلاول بھٹو دل بڑا کریں، لیڈر شکست پر روتے اچھے نہیں لگتے۔ وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری نے کہا، کشمیریوں نے کام اور کارکردگی کو ووٹ دیا، پاکستان کا ہر علاقہ پنجاب جیسا بننا چاہتا ہے۔ آزاد کشمیر کے پہلے 2 مراحل میں مسلم لیگ نون کی کامیابی وفاقی اور پنجاب حکومت کی کارکردگی پر کشمیری عوام کے بھرپور اعتماد کی مہر ہے۔ عظمی بخاری کا پیپلز پارٹی پر ایک اور طنز، کہا کراچی کی ترقی اب ڈراموں میں تفریح کے لیے استعمال ہو رہی ہے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر نجی ٹی وی کے ڈرامے کا سین شیئر کیا، لکھا کراچی کی بس میں سفر ہو رہا ہے، سفر ہر قدم پرخطر ہو رہا ہے، جو دامن تھا دامن بدر ہو رہا ہے، جو مسافر ادھر تھا وہ ادھر ہو رہا ہے۔ لاہور ٹاؤن شپ انویسٹیگیشن پولیس کی زیر حراست 2 خواتین پراسرار طور پر جام بحق انمول اور آمنہ کو چوری کے الزام میں گرفتار کیا گیا تھا۔ آپریشنز ونگ کی جانب سے مقدمہ درج کر کے انویسٹیگیشن پولیس کے حوالے کیا گیا۔ دونوں خواتین کی موت مبینہ تشدد کے باعث ہوئی۔ پولیس نے لاشیں مردہ خانے منتقل کر دیں، تحقیقات جاری۔ لاہور میں ASI کی ذہنی معذور لڑکی سے مبینہ زیادتی کی اندرونی کہانی۔ ذہنی معذور 19 سالہ لڑکی کو تھانہ غازی آباد کے اندر زیادتی کا نشانہ بنائے جانے کا انکشاف۔ ASI عمران موٹر سائیکل پر بٹھا کر لڑکی کو تھانہ غازی آباد لایا۔ ASI عمران نے لڑکی کو انویسٹیگیشن روم میں لے جا کر زیادتی کر ڈالی۔ زیادتی کے بعد ASI عمران خود لڑکی کو واپس چھوڑ کر آیا۔ تھانہ غازی آباد کے اندر خاتون سے زیادتی پر SHO سمیت پورا تھانہ معطل کر دیا گیا۔ سندھ حکومت کی صوبے میں پبلک ٹرانسپورٹ سے متعلق اہم فیصلوں کی منظوری۔ سینئر وزیر سندھ کی زیر سربراہی محکمہ ٹرانسپورٹ ماس ٹرانزٹ کا اہم اجلاس۔ شرجیل میمن نے کہا کہ سندھ حکومت کی EV ٹیکسی سروس کا آغاز ستمبر میں کیا جائے گا۔ مرحلہ وار 1000 مزید الیکٹرک بسیں بھی نظام میں شامل کی جائیں گی۔ 50 نئی ڈبل ڈیکر بسیں بھی اکتوبر میں کراچی پہنچیں گی۔ ملک بھر میں حضرت امام حسین علیہ السلام کا چہلوں میں انتہائی عقیدت اور احترام کے ساتھ منایا گیا۔ چھوٹے بڑے شہروں میں جلوس نکالے گئے۔ کراچی کا مرکزی جلوس حسینیہ ایرانیہ امام بارگاہ کھارادر پہنچ کر اختتام پذیر۔ کوئٹہ میں شہدائے کربلا کے چہلم کا جلوس بہشت زینب قبرستان پہنچ کر اختتام پذیر ہوا۔ عزاداروں نے شہدائے کربلا کی لازوال قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ کربلا معلیٰ میں آج عقیدت، وفا اور عشق اہل بیت کا روح پرور منظر۔ نواسۂ رسول حضرت امام حسین اور ان کے جانثاروں کی دین کی خاطر عظیم قربانیوں خراج عقیدت
کربلا میں دنیا بھر سے آئے کروڑوں زائرین کا تاریخی اجتماع، نجف سے کربلا تک پیدل سفر کیا۔ روضہ امام حسین علیہ السلام پر عزاداروں کی ماتمداری، روضے کے احاطے اور اندر جلوس و مجالس عزا برپا۔ 40 کے موقع پر تقریباً 2 کروڑ زائرین نے کربلا میں حاضری دی۔ ہاکی ٹیسٹ سیریز، پاکستان نے جنوبی کوریا کو تیسرے ٹیسٹ میں 4-3 سے شکست دے دی۔ میزبان ٹیم نے 4 ٹیسٹ میچوں کی سیریز میں 3-0 کی فیصلہ کن برتری حاصل کر لی۔ پاکستان اور جنوبی کوریا کے درمیان چوتھا اور آخری ٹیسٹ 7 اگست کو ہوگا۔ اور قومی ٹیم بیٹنگ لائن کا شاندار آغاز کے بعد مایوس کن اختتام۔ ویسٹ انڈیز کے خلاف دوسرے ٹیسٹ میں پاکستان ٹیم اپنی پہلی اننگز میں 387 رنز بنا کر آؤٹ، 43 رنز کی برتری حاصل۔ قومی ٹیم نے 266 رنز 2 کھلاڑی آؤٹ کے آغاز پر تیسرے دن کا آغاز کیا۔ بابر اعظم اپنی اننگ میں 2 رنز کا اضافہ ہی کر پائے، 88 رنز پر آؤٹ ہوئے۔ اویس ظفر 1، سلمان علی آغا 0، محمد رضوان 18 رنز پر چلتے بنے۔ شاہد خان نے 30 رنز کے ساتھ کچھ مزاحمت کی۔ عبداللہ شفیق کی ناقابل شکست 160 رنز کی شاندار اننگز۔ جمیل واریکن نے 6 شاہینوں کا شکار کیا۔ ویسٹ انڈین ٹیم پہلی اننگز میں 344 رنز بنا کر آؤٹ ہوئی۔